बल्दिया उज़्मा कराची का 55 अरब 28 करोड़ 36 लाख का बजट मंजूर। हर यूनियन कमेटी के लिए 2-2 करोड़ रुपए के फंड्स मुख्तस। मेयर कराची की अपोजिशन को तरक्याती स्कीमों की तफसीलात फराहम करने की यकीन दहानी। मुर्तज़ा वहाब हर यूसी में बिला तफरीक तरक्याती काम करवाने के लिए पुरअज़्म। मैं आपको अगर हक़ाइक़ पर मबनी बात करूँगा, जो फिस्कल फ्रेश एलोकेशन की गई है, आप यकीन जानें तमाम जो ट्रेजरी साइड है उन सबको इक्वल फेयर रखा गया। कुछ इलाके ऐसे खुशकिस्मत थे जिनके पास पुरानी एडीपी अवेलेबल थी। मैंने सिर्फ मेक श्योर ये किया कि वो एडीपी ज़ाया ना हो, वो एडीपी लगा दी जाए, वो खर्च कर दी जाए। हम जो तजावीज़ पेश कर रहे हैं, हम जो चाहते हैं कराची की हालत को तब्दील करना चाहते हैं ना, किस तरीके से यूसी के चेयरमैन को बाख्तियार बनाना चाहिए, करप्शन खत्म हो जाए। हिमायत हम करेंगे, हम उस दिन हिमायत करेंगे जिस दिन हम देखेंगे कि आपका रवैया वाकई गैर जानिबदाराना हो गया और आप सारे लोगों के साथ बराबरी का सलूक कर रहे हैं। अपोजिशन लीडर सैफुद्दीन एडवोकेट का इम्तियाजी सलूक का शिकवा। बोले हम करप्शन के खात्मे के लिए तजावीज़ दे रहे हैं, आपका रवैया अच्छा होगा तो हम ज़रूर हिमायत करेंगे। डिप्टी पार्लिमानी लीडर जुम्मन दरवान का कराची से वफाक के नारवा सलूक का शिकवा। बोले 2 मरतबा वफाकी हुकूमत ने वादा किया शहर को सोना बना देंगे, कराची के लिए फंड आया तो सिर्फ सिंध हुकूमत का आया। कराची में 2 यूसी चेयरमैन, पुलिस इंस्पेक्टर भी पानी चोर निकले। मंगू पीर और सब्जी मंडी के यूसी चेयरमैन ने करोड़ों का पानी चोरी किया। गैर कानूनी कनेक्शन के जरिए हब केनाल से पानी चोरी। 12 ज़रई फार्म्स से 3 और 4 इंच के चोरी के कनेक्शन काटे गए। केनाल से 66 इंच के गैर कानूनी कनेक्शन पकड़े। केनाल के 5 मकामात से टैंकर्स की मदद से पानी की फरोख्त का इंकशाफ। एंटी थेफ्ट सेल की रेंजर्स के हमरा कार्रवाई, गैर कानूनी कनेक्शन काट दिए। रिक्शा ड्राइवर्स को खिलाफ वर्जी महंगी पड़ गई। 128 मुकदमात दर्ज। पाबंदी के बावजूद रिक्शा चलाने पर 252 अफराद गिरफ्तार। सबसे ज़्यादा टीपू सुल्तान पुलिस ने 105 अफराद को पकड़ा। फिरोजाबाद पुलिस ने 45 मुकदमात दर्ज किए, 71 अफराद गिरफ्तार। शारा फैसल पुलिस ने 13 मुकदमात में 37 अफराद को हिरासत में लिया। गुलशन इकबाल बलोच कॉलोनी, मबीना टाउन, सचल में भी कार्रवाइयाँ। अजीज भट्टी PIB साइट में भी मुकदमात दर्ज, दर्जनों गिरफ्तारियाँ। पैसे लाओ मनशियात ले जाओ। कराची में धड़ल्ले से मनशियात फरोशी जारी। मनशियात का जहर कम उम्र नौजवानों तक भी पहुंचाया जाने लगा। वाहिद कॉलोनी में मनशियात की खुलेआम फरोख्त की फुटेज सिटी 21 पर। फुटेज में कम उम्र नौजवानों को मनशियात खरीदते देखा जा सकता है। फुटेज के जरिए मुल्जिमान की गिरफ्तारी की कोशिश जारी। इनामी स्कीमों का झांसा देकर शहरियों को लूटने वाला 18 रुकनी गैंग पकड़ा गया। बैनुल-अक़वामी ऑनलाइन मालियाती फ्रॉड नेटवर्क की गिरफ्तारी। मुल्जिमान 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले। अदालत ने आइंदा समात पर पेश रफ्त रिपोर्ट तलब कर ली। मुल्जिमान के कब्जे से जाली कुवैती पुलिस यूनिफॉर्म, दस्तावेज़ात और डिजिटल आलात बरामद। गडाप टाउन का 3 अरब 99 करोड़ से ज़ायद का बजट मंजूर। नए माली साल में आमदन का तखमीना 3 अरब 59 करोड़ से ज़ायद। तरक्याती अखराजात के लिए 1 अरब 37 लाख रुपए मुख्तस। वाटर सप्लाई, सड़कें, निकासी आब और दीगर तामीरात के मंसूबे बजट में शामिल। चेयरमैन तारिक अजीज बलोच ने तफसीलात बता दी। तमाम 9 यूनियन कमेटियों में मसावी तरक्याती अमूर अंजाम देने का आज़म। हमारा पहला प्रायोरिटी पानी है, सेकंड सेवरेज है, रोड रास्तों का हम थर्ड प्रायोरिटी पे है। MP MN हमारे साथ दे रहे हो, चीज़ें हैं, कम्युनिटी सेंटर है। पहला पानी पे फोकस किया है और सोलर पे। सारे मेंबरान ने पानी पे ज़्यादा बजट रखा है और सोलर पे ज़्यादा रखा है। जहाँ तक कि हमारे मेंबर्स हैं तो उन्होंने सबने ज़्यादातर यही पानी की तजवीज़ की, क्योंकि हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी तो है नहीं। कोई भी पार्टी का MNA वो वाटर के काम वाटर बोर्ड से कराए प्लीज़। रोड बनानी है वो काम KMC से कराए, बजाय इसके कोई पब्लिक हेल्थ की तरफ भाग रहा है, कोई DC से कराने जा रहा है, मैं उस टाउन से कराऊंगा। इससे बड़ी खराबी हो रही है। देखिए, वाटर का काम आप करा लेते हैं, उसको वाटर बोर्ड ने संभालना है।
MN نے اپنے حلقوں کی سڑکیں KMC سے بنوائے نجمی عالم کی پانی کے مسائل بھی واٹر کارپوریشن سے حل کروانے کی گزارش کہا کلک فنڈ سے ٹاؤنز میں برابری سے خرچ ہو رہے ہیں پلاسٹک بیگز کا استعمال روکنے کی بھی اپیل نئے بیچ ریزورٹ پر سٹی کونسل اراکین کے لیے ڈسکاؤنٹ بھی مانگ لیا پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر کرم اللہ وقاصی بولے 246 یونین کمیٹیوں کی اندرونی گلیوں میں بھی کام کر رہے ہیں K4 کے لیے 3 ارب ہم نے نہیں وفاق نے رکھے ہم اگر کام کر رہے ہیں تو وہ 246 یونین کمیٹی کی اندرونی گلیوں پہ بھی کام کر رہے ہیں اگر کسی کو شک ہے تو ہم وزٹ کرائیں گے آئیں کمیٹی بنائیں جہاں جہاں کام ہوا ہے جہاں جہاں کام ہو رہا ہے ہم باقاعدہ وزٹ کرائیں گے 3 ارب روپے بھائی ہم نے نہیں رکھے 3 ارب روپے فیڈرل گورنمنٹ نے رکھے سندھ پولیس کا احسن اقدام ہیلتھ انشورنس میں OPD کی سہولت کا اضافہ IG سندھ کا پولیس اسپتال گارڈن کا دورہ مختلف شعبوں کا معائنہ ایمرجنسی OPD لیبارٹری اور ادویات کی فراہمی کا جائزہ کہا پولیس اہلکاروں کو 10 لاکھ تک ہیلتھ انشورنس کی سہولت حاصل محکمہ صحت سے فزیشین سرجنز اور کنسلٹنٹ کی تعیناتی کی سفارش کی جائے گی 2 لاکھ دیں ڈرگ لائسنس لیں میڈیکل سٹور کھولیں کراچی کے مختلف اضلاع میں جعلی ڈرگ لائسنس بنانے کا انکشاف ڈسٹرکٹ ہیلتھ افسران کے سٹاف کی مبینہ ملی بھگت سے میڈیکل سٹور کھلنے لگے ضلع غربی میں عشرت میڈیکل سٹور کا لائسنس 1,20,000 میں جاری ہوا ضلعی صحت افسر نے دستاویزات اور لائسنس جعلی ہونے کی تصدیق کر دی ڈرگ انسپیکٹر کو میڈیکل سٹور کے خلاف کارروائی کی ہدایت جنا اسپتال میں لیڈی ڈاکٹرز 2 روز بعد بھی گتھم گتھا ڈاکٹر حمیرہ اور ڈاکٹر عائشہ میں ہاتھا پائی ایک ڈاکٹر اسپتال چھوڑ کر جانے لگی تو انتظامیہ دوبارہ اندر لے گئی انتظامیہ افسران ڈاکٹر اور ملازمین بھی شدید پریشان انتظامیہ نے رپورٹ روک لی دوسری انکوائری کمیٹی قائم لڑائی ذاتی ہے یا عہدوں کا جھگڑا انتظامیہ کی تحقیقات جاری ترجمان جنا اسپتال جہانگیر دورانی کا رپورٹ پیر تک سامنے لانے کا اندیا دنیا بدل گئی کہ الیکٹرک کا رویہ نہ بدلا لوڈ شیڈنگ سے مستثنی علاقوں میں بھی بجلی کی بندش بہادر آباد کوکن سوسائٹی میں 10 گھنٹے تک بجلی غائب رہنا معمول مرمتی کام کے بہانے لوڈ شیڈنگ شروع کر دی علاقہ مکینوں کا متعدد شکایات کے باوجود مسئلہ حل نہ ہونے کا شکوہ یکم محرم الحرام 1447 ہجری 27 جون 2025 بروز جمعۃ المبارک کو ہوگی اور یوم عاشور 10 محرم الحرام 6 جولائی 2025 بروز اتوار کو ہوگی محرم الحرام کا چاند نظر آ گیا کل یکم محرم پاکستان میں یوم عاشور اتوار 6 جولائی کو ہوگا چاند دیکھنے کے لیے کراچی میں زونل کمیٹی کا اجلاس ہوا ملک کے مختلف علاقوں سے چاند نظر آنے کی شہادتیں موصول ہوئیں حتمی اعلان چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد نے کیا محرم الحرام کے لیے سخت سیکیورٹی پلان امن کمیٹیوں کا قیام ہر جلوس کے لیے 3 سطحی سیکیورٹی انتظامات لازمی قرار پولیس رینجرز اور انتظامیہ افسران کے کنٹرول روم فعال سندھ حکومت کا جلوسوں کے راستے فوری کلیئر کروانے کا حکم اشتعال انگیز آڈیو ویڈیو اور دیگر مواد کی خرید و فروخت پر مکمل پابندی بجلی پانی اسٹریٹ لائٹس اور صفائی کے انتظامات یقینی بنانے کی ہدایت جلوسوں اور مجالس کے داخلی راستوں پر شراکا کی جامع تلاشی لازمی ہوگی قانون ساز ادارے میں قانون کی خلاف ورزی سندھ اسمبلی میں بجٹ اجلاس کے دوران ارکان موبائل فون استعمال کرتے رہے اسمبلی میں انگریزی میں لکھی تقاریر پڑھی جاتی رہی اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں ناصر حسین شاہ کا سوال پر جواب نزہت پٹھان بولی کئی گھنٹوں تک بور ہو کر موبائل فون کا سہارا لیتے ہیں ارکان اسمبلی رولز نہیں پڑھتے اس لیے خلاف ورزی کرتے ہیں سعدیہ جاوید کا طنزیہ جواب
اس طرح نہیں ہونا چاہیے، لیکن اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں. وائلیشن تو نہیں ہوئی ہے، تھوڑی سی آزادی ہوئی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو انگریزی میں اسپیچز اگر آپ کمپلیٹ اسپیچ انگریزی میں کرتے ہیں تو اس کے لیے اسپیکر صاحب سے پرمیشن لینی پڑتی ہے، رول کوٹ کرنا پڑتا ہے. ہم سب کی اس میں وہ ہے کوتاہی ہے کیونکہ ہم رول بک نہیں پڑھتے ہیں، ہمیں شوق نہیں ہے. اگر ہم رول بک کا اس طرح مطالعہ کریں جیسے پچھلے ہمارے سینئرز کرتے تھے تو شاید جو بہت ساری اندر غلطیاں ہوئی ہیں وہ نہیں. محکمہ تعلیم کی ویٹنگ پالیسی ہزاروں ٹیچنگ امیدواروں کے لیے پریشانی کا سبب. ٹیسٹ پاس کرنے والے امیدوار تاحال آفر آرڈرز کے منتظر. کراچی پریس کلب کے باہر سینکڑوں امیدوار سراپا احتجاج بن گئے. مذاکرات نہ ہونے پر وزیر اعلیٰ ہاؤس کے گھیراؤ کا عندیہ. برطانوی ڈپٹی ہائی کمشنر کی سٹی نیوز نیٹ ورک کے دفتر آمد. مارٹن ڈاسن کا مختلف شعبوں کا دورہ. صحافتی ذمہ داریوں کو سراہا. مارٹن ڈاسن کے اعزاز میں الوداعی تقریب کیک کاٹا، گلدستہ پیش کیا. بولے پاکستانی عظیم لوگ اور محبت کرنے والے ہیں. کراچی بریانی اور قلفی ہمیشہ یاد رہے گی. پاکستان سے بہت سی یادیں سمیٹ کر جا رہا ہوں. ایف بی آر کو غیر معمولی اور بلا جواز اختیارات کیوں دیے؟ کراچی چیمبر وفاقی بجٹ کے خلاف سراپا احتجاج. کراچی چیمبر، پریس کلب، انکم ٹیکس بلڈنگ سمیت مختلف اہم مقامات پر بینرز آویزاں. کاروباری برادری چپ نہیں بیٹھے گی نعرے درج. اقدامات بزنس کمیونٹی کو ہراساں کرنے کے مترادف قرار. سونے کی قیمت میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ رک نہ سکا. سونا 1335 روپے مہنگا. 1 تولہ سونا 3,56,000 تک پہنچ گیا. 10 گرام سونے کی قیمت 3,05,212 روپے ہو گئی. 1 تولہ چاندی کی قیمت 3,850 روپے ہو گئی. اور کرکٹ قوانین میں تبدیلیاں. ٹیسٹ کرکٹ میں بھی سٹاپ کلاک متعارف. 1 منٹ کے اندر دوسرا اوور شروع کرنا لازم قرار. خلاف ورزی پر 2 وارننگ. تیسری بار 5 رنز کی پینلٹی. تھوک کے استعمال پر نئی گیند نہیں ملیں گی. آئی سی سی نے فیئرنیس آف کیچ کے ریویو میں بھی تبدیلی کر دی. تھرڈ امپائر نو بال کے ساتھ کیچ کو بھی ریویو میں چیک کرے گا. نو بال پر فیئر کیچ کی صورت میں بیٹنگ سائڈ نو کو نو بال کا 1 رن ملے گا.